بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر ویڈیو کو لائک کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں آج ہم جو آپ کو دکھانے جا رہے ہیں وہ کلمی کھجور کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں تو دیکھیے کلمی کھجور جو ہے یہ سیل پیک ہوتی ہے ڈبہ پیک ہوتی ہے اور کس طرح سے اس کی پیکنگ ہوتی ہے وہ سب میں آج آپ کو دکھانے والا ہوں یہ کہ ڈبہ پیک کس طرح سے آتا ہے یہ بھی میں آج آپ کو دکھانے والا ہوں تو آپ دھیان سے دیکھیے ویڈیو تو یہ سب چیز ہمارے پاس آن لائن ہوتی ہے تو ہم یہ پارسل انڈین پوسٹ کے ذریعے آپ کو پہنچا دیتے ہیں تو چلیے شروع کرتے ہیں آگے کی ویڈیو سواگت ہے آپ کا ٹی کے طالب خان چینل اور آن لائن شاپنگ پر تو جیسے کہ آپ دیکھتے رہتے ہیں میں الگ الگ قسم کی کھجوریں لاتا رہتا ہوں جس میں مدینے کی آئٹم مکے اور مدینے کی آئٹم ہوتی ہیں اور بھی میرے پاس بہت ساری ویرائٹی ہوتی ہے تو میں سب سے پہلے آپ کو کہ میرے پاس یہ اجوا کھجور کی گٹلی کا پاؤڈر یہ ہوتا ہے یہ ہارڈ والوں کے لیے بہت ہی لاجواب چیز ہے ہارڈ والے اور جن کے جوڑوں میں درد رہتا ہے یا جن کے ہارڈ میں بلوکسٹ ہے ہارڈ کی نسیں بلوک ہیں جن کی ان کے لیے بہت زبردست چیز ہے یہ تو یہ کیسے کھانا ہوتا ہے اس کے بارے میں ہم نے ویڈیو ڈالی ہوئی ہے یوٹیوب پر اور اس پہ ہم نے ساری جانکاری دی ہے دودھ میں کیسے اس کو پینا ہے کس طرح سے لینا ہے تو ابھی جو ہم آج آپ کو دکھانے جا رہے ہیں وہ اور بھی ایک آئٹم ہے میرے پاس جیسے پہلے دیکھتے ہیں اجوا کھجور آتی ہے ہمارے پاس یہ بھی مدینے کی ہوتی ہے اوریجنل ہوتی ہے سیل پیک ہوتی ہے ڈبہ سیل پیک ہوتا ہے اس ڈبے کو اس طرح سے پیک کیا ہوا ہوتا ہے یہ دیکھیے الومینیم کی شیٹ اس پہ اور یہ پلاسٹک کا کور ہوتا ہے اس کے اوپر یہ اس طرح سے پیکنگ ہوتی ہے اوریجنل ہوتی ہے ڈبہ پیک سیل پیک ہوتی ہے ایسے میرے پاس بہت ساری ورائٹی ہیں اس طرح سے یہ پیکنگ ہوتی ہے میرے پاس اور بھی میرے پاس اس طرح کی شہد ہوتا ہے ہمارے پاس اوریجنل شہد ہوتا ہے اور یہ ایکسپورٹ کوالٹی شہد ہے اوریجنل ہے بالکل اس کی ویڈیو بھی میں نے ڈالی ہوئی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چینل پہ ٹی کے طالب خان چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں تو آج میں جو لے کے آیا ہوں آپ کے پاس یہ لے کے آیا ہوں میں کلمی کھجور تو یہ کھجور بھی بہت لاجواب کھجور ہے اس کے کھانے کے بہت فائدے ہیں اور لاجواب کھجور لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ جب مارکیٹ سے کھجور لاتے ہیں تو وہ کھجور کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا کہ وہ اوریجنل ہوگی وہ کلمی کہہ کے کیا بھیج دیتے ہیں یا اجوا کہہ کے کیا بھیج دیتے ہیں وہ نہیں پتہ لگا سکتے لیکن ہم لوگ ایسا نہیں کرتے ہم لوگ بالکل اوریجنل کھجور دیتے ہیں سیل پیک ہوتی ہے ڈبہ بالکل پیک ہوتا ہے وہ میں آپ کو دکھاؤں گا ڈبے کی ان باکس کرتا ہوں میں ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح سے پیکنگ ہوتی ہے اس کی یہ دیکھیے ڈبہ کس طرح سے اس کا پیک ہوتا ہے یہ اس طرح کی پیکنگ میں ہوتا ہے بالکل سیل پیک ہوتا ہے کہیں سے اس کو ملاوٹ کا کوئی چانس نہیں ہے جیسے کہ اجوا کھجور کی پیکنگ آتی ہے اسی طریقے کی پیکنگ میں یہ کلمی کھجور بھی ہے اور بہت ہی لاجواب کھجور ہوتی ہے ایک ایک پیس چن چن کے اس کے اندر سیٹ کرا ہوا ہوتا ہے بہت ہی خوبصورتی سے پیک کرتے ہیں اس کو تو یہ کلمی کھجور ہے کلمی کھجور کے بھی بہت فائدے ہیں کھانے کے کلمی کھجور کھانے کے بہت فائدے ہیں اور اس کھجور کو بھی اگر ریگولر آپ لیتے ہیں تو ہر بیماری سے بچے رہیں گے بہت ساری بیماری جوڑوں کے درد کا ہو گیا اور لیور اور پیٹ کی ساری بیماریوں کے لیے ہوتا ہے تو یہ آپ یوز کریں بہت فائدے کی چیز ہے دوسرا اسی میں کا ایک ڈبہ ہمارے پاس جیسے کہ میں نے آپ کو دکھایا تھا یہ اجوا کھجور کا ہوتا ہے اجوا کھجور کی پیکنگ جیسے میرے پاس ہوتی تھی ایسے ہی یہ بنا کلمی کی بھی پیکنگ ہے ہمارے پاس یہ کلمی کی بھی سیم پیکنگ ایسے ہی ہوتی ہے اور اجوا کی بھی پیکنگ ایسی ہے ہمارے پاس دونوں سیل پیک ہوتے ہیں ڈبے بالکل سیل پیک جیسے کہ اجوا کی پیکنگ آتی ہے اسی طریقے کی پیکنگ یہ کلمی کی بھی ہے اس کو بھی بالکل سیل پیک ہوتا ہے مدینے سے آتی ہے یہ ہمارے پاس دلی ہے ہمارا آفس دلی سے آپ منگوا سکتے ہیں آن لائن ہم اس سامان کو بھیجتے ہیں جہاں بھی آپ رہتے ہیں آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اسکرین پہ دیے ہوئے نمبر کے ساتھ آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں اور گھر بیٹھے منگائیں گے اور اس کو ہم اسپیڈ پوسٹ دوارا آپ تک پہنچاتے ہیں 3 سے 4 دن میں یہ آپ کہیں بھی انڈیا میں آل انڈیا ہو آپ آل انڈیا کہیں بھی رہتے ہوں آپ کے پاس 3 سے 4 دن میں پہنچ جاتا ہے تو سمپرک کریں ہمارے چینل سے اور لائک سبسکرائب اور شیئر بھی کریں ہمارے چینل ٹی کے طالب خان کو اور آن لائن شاپنگ بھی ہمارا نیا چینل ہے اس پہ بھی آپ جائیں اس پہ بھی ویڈیو مل جائیں گی آپ کو ہم سبھی طرح کی ویڈیو ڈالتے ہیں صحت سے ریلیٹڈ بہت ساری ویڈیو ملیں گی آپ کو ہمارے چینل پر شکریہ بہت بہت مہربانی اللہ حافظ